اور مجھے تو شہدا کے لواحقین سے پورا آیا ہے یہ پیغام کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں اور ہم ان فورسز کو یہاں سے اتنی آرام سے آپ ایک طرف یہ باتیں کر رہے ہیں دوسری طرف ساری دنیا مذاکرات کی باتیں کر رہی ہیں. آپ سنا نہیں آپ نے میں نے کیا کہا کون سے مذاکرات اصل میں ٹائم آپ کے پاس کم ہے نا اس مذاکرات کے تو کپڑے میں آپ کو اتار کے ان کے کندھوں پہ رکھ کے دکھاؤں گی مذاکرات آئے دن ہم عبد صاحب کریج پھر کہاں ہے کریج آئے گی یہ شہدا کے لوائی کی لائیں گے جس کے گھر میں لاش ہے نا کریج اسی کی آئے گی جس کے گھر میں لاش آئے گی اور جس کے آتی رہے گی وہ میری آواز بنتا جائے گا میں آپ کو بتا رہا ہوں 2009 میں اکیلی آواز تھا آج آدھے سے زیادہ پاکستان اس آواز میں شامل ہے یہ میرے مائنڈ سیٹ کی جیت ہے یہ فتح ہے جو میں یہاں کہتے ہیں نا میں بولتا ہوں اس بولنے سے یہ مائنڈ سیٹ بنا اب میں نیگیٹیوٹی نہیں پروموٹ کرنا چاہ رہی لیکن آپ مجھے بتائیں اسی طرح آئے گی جس طرح تبدیلی آئی ہے آپ کے گھر میں جس دن اللہ نہ کرے کہ ایسی صورت آئے اللہ نہ کرے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آئے تو آپ کو میری بات سمجھ میں آ جائے گی جس کے ماں بہنوں کی لاشیں کٹی پٹی آتی ہیں نا جلی ہوئی جن کو تیزاب سے ڈال کے جلایا جاتا ہے کریج اس کی ہی آتی ہے آپ لوگ کی تو نہیں آئے گی آپ لوگ آزادی میں جی رہے ہیں آپ لوگ غیر معیاری آزادی میں جی رہے ہیں کتنے لوگ باہر کھڑے ہوں گے نا کرنے کے لیے آپ مجھے بتائیں کتنے لوگ ہیں یہاں جھنڈے لے کے کھڑے ہوں گے اور برقعے لے کے کھڑے ہوں گے اور آپ سے کہیں گے کہ آپ مس خان صاحبہ آپ جو آج پروگرام کر رہی ہیں نا یہ برقع پہن کے کیجیے گا آپ نے بھی آئے گی ابھی آپ لوگ غافل ابھی خواب غفلت میں آپ کو نہیں پتا کہ یہ ملک جو ہے یہ جو طاقتیں آ کے حکومت میں بیٹھی ہیں ان کو یہی دھماکہ کرنے والے لائے نا اس میں بھی آپ کی خاموشی ہے بولے نا آپ کراچی کے ملٹنٹ ونگ سے گفتگو کرنے والے اینکر ان سب کو میں آج بتا دوں کہ اپنے الفاظ کو چینج کر دو اگر کراچی کے اندر ملٹنٹ ونگ ہے اور تین جماعتوں کو سپورٹ کرتے تو پورے پاکستان کا ملٹنٹ ونگ تحریک طالبان پاکستان جو دھماکوں میں ان جماعتوں کو یہاں لے کے آیا ہے اس میں گفتگو کرنا شروع کرو بات کھل گئی اب آپ کہہ رہے ہیں کہ لواحقین شہدا وہ آپ کے ساتھ ہیں ظاہر ہے اتنا بڑا نمبر 71,000 لوگ ٹھیک ہے کوئی چھوٹا نمبر نہیں سے شروع ہوئے تھے امام بارگاہ حیدری سے اب آپ مجھے بتائیں جو لواحقین آپ کے ساتھ ہیں ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے کچھ نہیں ہوگا ان کے ساتھ اور کیا ہوگا کہ ان کے پیارے مار دیے گئے ان کو زندہ رہنے کا حق تھا اس ملک کے اندر ڈاکٹر انجینئر میرا مطلب ہے کہ ہماری توقعات اس الیکشن کے ساتھ بھی تھی نا آپ مجھے ان تمام سیاستدانوں سے الگ کریں میری وہ آواز نہیں رہی جو ان سب کی رہی ہے آپ ان سب سے الگ میں تو سسٹم کی بات اسی لیے میں نے سیاست پہ لعنت بھیج دی نہیں میں پرسنل تو میں آ گیا ہوں پاکستان کا مقدمہ لڑنے اور میں یہ آپ لوگوں سے لڑنے نہیں آیا کیونکہ آپ لوگ نہیں لڑ سکتے یہ مقدمہ یہ میں لڑوں گا انٹرنیشنل قوتوں سے آئے امریکی سینیٹر میرے سے بات کرے میں بتاتا ہوں اس کو کہ تم لوگوں نے کیا بدماشیاں مچا رکھی ہیں اس پاکستان میں اور کیا دنیا میں تم لوگ کر رہے ہو ایک طرف القاعدہ کو سپورٹ کرتے ہو ایک طرف ان سے جنگ لڑتے ہو تم نے دنیا کی آنکھوں میں دھول چوکی ہوئی ہے تمہارے اگر لوگوں کا قاتل افغانستان کا القاعدہ ہے تو وہی القاعدہ کا مائنڈ سیٹ شام میں بھی ہے آپ اس پہ بھی خاموشی مائنڈ سیٹ برما میں بھی خاموشی بات ہے کہ مائنڈ سیٹ خاموشی امریکن سینیٹر کا تو چینج کرنا نہیں ہے امریکن سینیٹر کو تو معلوم ہے وہ تو کر رہے ہیں ان کو تو سب پتا ہے کیا ان کا مائنڈ سیٹ بھی شعور ہے ان کا میڈیا اپنا مائنڈ سیٹ رائج کرتا ہے آپ ان کا مائنڈ سیٹ یہاں رائج کراتے ہیں یہ جو آپ کو یو ایس ایڈ آ رہی ہے نا بھر بھر کے میڈیا والوں کو یہ پورا پاکستان کو سمجھ میں آ گیا کہ آپ نے کیا کام کیا اب تو سب کچھ ریویل ہو گیا اب تو سیکرٹ فنڈز بھی کھل گئے اب تو پتہ چل گیا کہ 50 ارب روپے گورنمنٹ آف پاکستان آپ کو اختیارات کی مد میں دیتی ہے آپ کے پرائیویٹ بزنسز کو مضبوط کرنے کے لیے کاٹیے گا نہیں یہ الفاظ میرے ٹھیک ہے کس لیے دیتی ہے اللہ واسطے دیتی ہے اس لیے دیتی ہے کہ آوازیں حق بلند کریں آج تک آپ لوگوں نے یہ بتایا کہ لشکر جھنگوی جو بار بار ذمہ داری قبول کر رہی ہے آپ یہاں بیٹھ کے صرف اتنا کہے گا چھوڑا ہے نا تو سب سے پہلے اس کو گرفتار تو کروا لو یہ تک بھی اگر آپ کے یہاں سے تقاضا نہیں اور آپ کریج مجھ میں تلاش کریں تو آئی ایم سوری ٹو سے میں اکیلا ہی کافی ہوں پھر میں آپ کو لڑکے دکھاؤں گا یہ جنگ اچھا مجھے بتا اور یہ جنگ میں کوئی اسلحے سے نہیں لڑوں گا میں اتحاد اور یکجہتی سے لڑوں گا ہم تو سڑک پہ بیٹھیں گے جس کو آنا ہے ہمارے اوپر سے جاؤ کورٹ آف شپمنٹ ہے کراچی تو ہم کیا پورا پاکستان ریسٹ کرے پورا پاکستان ریسٹ کرے کراچی جس نے 19,000 لاشیں دی ہے نا آپ کی بات نہیں آپ تو کہہ رہے ہیں میری محترمہ میری بات سنو میں ایک آواز تھا 2009 میں چاہے جوڈیشری کے خلاف ہو طالبان کے خلاف ہو اس وقت طالبان کو تو ولی اللہ تصور کرتے تھے پاکستان میں یہ موجودہ تکمیل تک پہنچائے گی 2009 میں ولی اللہ تصور کرتے تھے لوگ ان طریقے طالبان پاکستان کے چہرے میں نے دکھائے ہیں بیٹھ کے روز کی میں نے یہاں پہ گریا کیے لوگوں کی لاشوں پہ ڈیلی چاہے کسی بھی مکتب فکر سے ہو پاکستانی تھا اگر میری ایک آواز آج پاکستان کی آواز بن سکتی ہے تو میں آج یہ 3 مہینے پہلے یہ مائنڈ سیٹ لے کے چلا ہوں اور آپ دیکھیں گی یہ مائنڈ سیٹ رائج ہوگا اور ہمارے ساتھ ہر وہ شخص شامل ہوگا کوئی شرط نہیں اس میں شامل ہونے کے علاوہ ایک پیٹریٹ پاکستانی وطن پرست ہونا چاہیے وطن پرست جو ہوگا وہ آئے اور ہمارا ساتھ دے ہم کسی کو نہیں بلائیں گے ہمیں آپ کو نہیں بلانا ہم کسی کو آواز نہیں ہمارے شہدا کے لواحقین مائیں بہنیں بچے بزرگ اور ہم کافی ہیں